औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्हु व रअयतन नास यदख़ुलूना फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फ़सब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फ़िरहु इन्नहु कान तव्वाबा। इस्लाम की अजीब शान है। शुरू दिन से ही हक और बातिल का मार्का जारी रहा। कुरैश मक्का ने फिर जो मुसलमानों पे जुल्म किए, वही तारीख़ हक और मार्के की बातिल की जारी और सारी रहती है, और फ़तह हमेशा हक की होती है। ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह का वादा है कि जितने भी तागूती ताकतें जुल्म के पहाड़ ढहा दें, हज़रत बिलाल हबशी को गर्म रेत पे लिटा के और हज़रत खब्बाब और उनकी वो रेत में उनकी जिल्द कमर की जो है वो और उसकी चर्बी पिघल के, और उसमें भी वो आहद फरमाते थे। हज़रत सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा को पहली शहीद इस्लाम कीजिए, जिस तरह उन्होंने अबू जहल ने उनको मारा। बदतरीन जुल्म और तशद्दुद और बर्बरियत को ये लोग कोई कामयाबी समझते हैं। हमारे यहाँ तो कम लिखा गया, लेकिन यूरोपन और अमेरिकन लिखने वालों ने जो बाग्राम और गुआंटानामो बे और अबू ग़रीब जेलों की जो अज़ियतनाक और दर्दनाक और हैबतनाक वाक़यात लिखे हैं, इंसानी तारीख़ शर्मा जाती है। यही बात मैंने 2000 में उस बिशप से कही थी कि एक तरफ तो ये है कि आपकी उसी दिन उनका कहीं वो एक खिताब चल रहा था रेडली का, जो उन नौजवानों की जेल में उनके हुस्न सलूक को देख के मुसलमान हुई, और वो ललकार रही थी कि हमारे कितने झूठे हैं कि वो नौजवान के ख़ुद तो रोज़े से होते थे, मेरी फरमाइश पूरी करते थे, और किसी ने मेरी तरफ आँख उठा के नहीं देखी, और हमारा मीडिया इनको दहशतगर्द दिखा रहा है। जी अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा व हज़्ज़म अल अहज़ाब वहदा व नसर अब्द वहदा ला शैन क़ब्लो वला बाद वला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। ये आजिज़ अपने अकाबरीन की इत्तिबा में हमेशा पाँचों वक़्त नेटो और अमरीकी फ़ौजों की शिकस्त की दुआ करता रहा 20 साल तक के अल्लाह, जैसे हमारे बड़ों की दुआओं पे बरतानियों को आपने नेस्त नाबूद किया, रूसियों को नेस्त नाबूद किया। हम छोटे होते थे, अपने बड़ों से दुआएं सुनते थे कि अल्लाह रूसियों को ख़त्म फरमा। बरतानिया के मामले में सुनते थे, और हम लोगों ने फिर काबे को पकड़ के इनके लिए कि अल्लाह नेटो और अमरीकियों को शिकस्त फाश अता फरमा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनेमती तुतिम्मुस्सालिहात। अमरीका को तो पहले शिकस्तें होती रहीं वियतनाम वग़ैरह में भी और दूसरे इलाक़ों में भी, लेकिन नेटो को पहली दफ़ा शिकस्त से सामना करना पड़ रहा है। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा अनजज़ा वादा नसर अब्द वहदा ला शैन क़ब्ल वला बाद। और ये तारीख़ी दिन है। मोदी तो कह रहा था 14 अगस्त को यौम स्याह, और वाक़ईतन उनके लिए यौम स्याह है। हमारे हज़रत हकीमुल उम्मत नव्वरुल उमर को तो RSS और BJP वालों को इन लोगों को काला नाग कहते थे कि सफ़ेद को तो निकाल देंगे बरतानिया को, लेकिन काला नाग ऐसे डसेगा कि कहीं के नहीं छोड़ेगा। और वही चीज़ है कि अमरीकी जैसे लोग दिल्ली में आके उनको कह रहे हैं कि अपने तशद्दुद को कम करो, और यही तशद्दुद इंशाअल्लाह उनकी भी कब्र का ज़रिया बनेगा कि जब जुल्म बढ़ता है तो मिट जाता है। जी ये तारीख़ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये नौजवान फिर उसी अंदाज़ में
سجدہ شکر ادا کرتے ہوئے اور بھائیوں کو سینے سے لگاتے ہوئے، جیسے کہ اسلام کی تاریخ ہے، وہ داخل ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو، اسلام کو ہر جگہ غلبہ عطا فرمائے، مظلومین کی بھرپور مدد فرمائے۔ یہ ہماری دعا ہے سارے عالم اسلام کے لیے۔ ایک بزرگ تھے جو تکوینی بزرگوں میں سے تھے، یہ جب ظلم بڑھ رہا تھا تو عشاء کے بعد میں اس کے پاس گزرتے ہوئے کہا ہے کہ شیخ تم یہاں پہ بیٹھے ہو، وہ ہر وقت احرام میں رہتے تھے جی، اور یہ دیکھو کیا ظلم ہو رہا تھا۔ انہوں نے مجھے بڑی جھلا کے کہا امشی علیک طواف و دعا، اور یہی اور کئی جگہوں پہ بھی ہوا کہ آپ کے ذمہ تو طواف اور دعا ہے جی۔ یعنی چونکہ عمل ظاہر میں تو یہی ہے کہ دعا جو ہے مومن کا ہتھیار ہوتا ہے، اور بے کسوں کا اللہ پاک سہارا بنا دیتے، اور یہی بات الحمدللہ ثم الحمدللہ اس عاجز کو، وہ جو دو خادم اس مرد کلندر کے آخری وقت ان کے پاس تھے، ان کا پیغام پہنچایا جی کہ ملا صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم تو رخصت ہو رہے ہیں، حضرت حاج صاحب سے کہیں کہ ہمیں دعاؤں میں نہ بھولے۔ الحمدللہ ایک دن بھی ہم سے یہ دعا قضا نہیں ہوئی۔ الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، دعاؤں سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ تو ظلم جتنے بھی بڑھتے ہیں مٹ جاتے، یہ تاریخ ہے جی۔ اور جو ہمارے بچوں پہ معصوم بوڑھے اشخاص پہ بدترین جو ظلم ہوتا رہا یہ 20 سالوں سے پہلے، یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ وہ نیست و نابود ہو گئے اور ہو جائیں گے تاریخ میں۔ اللہ تعالیٰ مظلومین کو ہر جگہ ہر طرح سے ان کی حمایت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ظلم و زیادتی والوں کو اللہ تعالیٰ روکے، ان کے دست کو روکے، اور مظلومین کی خصوصی مدد فرمائے۔ اسی کو حضرت کی ان باتوں کو، کہ صبر و شکر یہی خاصہ ہوتا ہے مومن کا، یعنی ان کو ابتلا ہوتا ہے تو صبر کرتے ہیں، جب ان کو کوئی فتوحات ہوتی ہیں تو شکر کرتے ہیں۔ الحمدللہ اس کا مصداق ہمارے سارے نوجوان رہے کہ سخت سے سخت حالات میں بھی انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا، اور اب جس طرح وہ شکر کا اپنا مظاہرہ کرتے ہوئے آگے بڑھ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان حالات میں بھی، اس گئے گزرے زمانے میں بھی، اللہم اجعلنا صبورا واجعلنا شکورا واجعلنا فی اعیننا صغیرا وفی اعین الناس کبیرا، یہ دعائیں بھی کرتے رہیں۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جتنی دعائیں فرما گئے ہیں، ملا علی قاری رحمہ اللہ نے کتاب الاذکار تقریباً 500 صفحوں کی لکھی ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت عرش کے پے کو پکڑ کے دعا میں منہمک رہتے تھے۔ میں نے خود اپنے بڑوں کو 1.5 گھنٹہ ملتزم پہ کھڑے ہو کے دعا مانگتے ہوئے دیکھا۔ اس کے علاوہ کہ جو فرض نمازوں میں وہ دعا تہجد میں کیا کرتے تھے۔ تو اہل مکہ اور اہل مدینہ تو دعا کے مقامات پہ ہیں، وہ تو اپنے اور اپنے عالم اسلام اور ساری انسانیت کے لیے بہت کثرت سے دعا کریں، اور آتا بھی ہے کہ کعبہ میں طواف میں تلاوت کلام سے بھی بڑھ کے دعا ہے جی، کہ یہاں دعا کا اہتمام کیا جائے، اور وہ دعائیں بڑی مؤثر ہوتی ہیں۔ اللہ ہمیں کثرت سے دعا کرنے والا اور اپنی حسن عبادت کرنے والا بنا۔ اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادت۔ اللہم اغفر لی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اصلح ذات بینہم والف بین قلوبہم واجعل فی قلوبہم الایمان والحکمہ وثبتہم علی ملت رسولک وأعوذ اشکر نعمتک التی انعمت علیہم ان یوفوا بعہدک الذی عہدتم علیہ وانصرہم علی عدوک عدوہم وانصرہم علی عدوک عدوہم بکل مکان یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔